سب میں ہے، لیکن میں نے شیخ صالح العثیمین بڑے عالم ان کا بیان سنا تو مجھے اندازہ ہوا الحمدللہ سب میں نہیں ہے. انہوں نے بیان میں کہا کہ یہ جو عرب اسرائیل کی جنگ ہے نا، اس میں کبھی بھی عربوں کو فتح نہیں ہوگی. یہ بیان میں نے ان کا سنا. سوال پیدا تو کیوں بھائی، بڑی عجیب بات کر رہے ہیں نا. انہوں نے کہا اس لیے کہ اللہ نے اسلام کی مدد کا وعدہ کیا ہے، عرب کی مدد کا وعدہ نہیں کیا. انہوں نے کہا اس جنگ کو جب نام دو گے نا، اسلام اور اسرائیل کی جنگ، مسلمانوں اور اسرائیل کی جنگ، پھر اس میں اللہ کی مدد ہوگی. کتنی خوبصورت بات کی، حالانکہ خود عربی ہیں. کیا خیال ہے بھائی؟ انہوں نے کہا اس جنگ پہ لیبل ہی غلط لگ رہا ہے، عرب اسرائیل جنگ، تو اللہ کیسے مدد کرے گا؟ اللہ نے عرب کی مدد کا وعدہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم عربوں کو مقام دلانے نہیں آئے تھے، اسلام کو دنیا میں غالب کرنے آئے تھے. آپ اگر عربیت کو فروغ دینے کے لیے آتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار سب سے پہلے عربوں کے خلاف نہ اٹھتی. عرب کے خلاف غزوہ بدر پہلی جنگ ہے، کس کے خلاف ہوئی تھی؟ عرب کے. عرب میں کس کے خلاف؟ قریشیوں کے خلاف. قریشیوں میں کس کے خلاف؟ ہاشمی کے خلاف، جو نبی کی قوم کے لوگ تھے. ہاشمیوں کے خلاف جنگ ہوئی ہے سب سے پہلے، جو نبی کے قوم کے تھے. پتہ چلا اسلام کی جنگ نظریات کی بیس پر ہوتی ہے، قوم کی بیس پہ نہیں ہوتی. نظریہ مختلف تھا، وہ بت پرست تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کس کی دے رہے تھے؟ توحید کی. تو لڑائی ہوئی ہے دونوں میں. ایک ہی اگر قوم کے لیے آتے تو آپ کی لڑائی سب سے پہلے فارسیوں کے خلاف ہوتی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ سب سے پہلے کس کے خلاف ہوتی؟ اپنی قوم کے خلاف نہ ہوتی. سب سے پہلے آپ کی تلوار اپنی قوم کے، اپنے سگے رشتہ داروں کے خلاف چلی ہے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ جب فارس پہنچے نا، ایران پہنچے جنگ کے لیے، جہاد کے لیے، تو خود کہاں کے، کس قوم کے تھے؟ فارس کے. فارس کے تھے. جنگ کی قیادت کر رہے تھے عربوں کی. کس کی قیادت کر رہے تھے؟ عربوں کی. پیچھے سارے صحابہ عرب، قریشی، ہاشمی. تو حضرت سلمان فارسی کمانڈر تھے، تو تابعین، تبع تابعین جو عرب تھے، انہوں نے کہا آپ سے کمانڈر سے اجازت مانگی کہ آپ ہمیں اجازت دیں ہم حملہ کریں. انہوں نے فرمایا نا نا نا، نبی نے ہمیں حکم دیا پہلے 3 دن کیا دو؟ دعوت دو. جنگ میں جلدی مت کرو، 3 دن دعوت دو. تو دعوت دینے کا انداز کیا تھا؟ فارس کے پاس گئے اپنی قوم کے لوگ، کہنے لگے یا اہل فارس انا رجل منکم ترون العرب یطیعوننی. کیا اسٹائل تھا کہ اے اہل فارس، تمہاری قوم کا آدمی ہوں، اجمی، لیکن عرب میرے ماتحت ہیں. یعنی تمہاری قوم کا آدمی کمانڈ کس کی کر رہا ہے؟ عربوں کی، جو کبھی کسی کو امیر بنانے کے لیے اپنے لیول کا نہیں سمجھتے تھے. کمانڈر کہاں سے بنا دیتے یار؟ پولیس بلواؤ، فوراً فون کرو، بہت سیریس مسئلہ ہے. ارے عرب میں تو یہ بدبو تھی کہ ہمارے جیسا اجمی کا مطلب گونگے، صحیح نا؟ جانوروں کو اجمی کہا جاتا ہے اس زمانے میں. اجما کا لفظ جو ہے نا، جانور کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو ہمیں بھی کیا کہتے تھے؟ جانور. اجمی بولنا ہی نہیں آتا، فساد تو ہم میں، بہت گھٹیا سمجھتے تھے. تو یہ لفظ چونکہ اب رائج ہو گیا، تو اب رائج ہو گیا تو ختم نہیں کیا، کیونکہ جو کوئی لفظ رائج ہو جاتا ہے نا، پھر اس کو ختم کرنا مشکل ہوتا ہے. لیکن اصل میں آیا وہاں سے ہے، یہ جانور ہیں، جیسے گونگے جانور ہوتے ہیں ایسے یہ بھی ہیں، انہیں کیا پتا. تو سلمان فارسی کیا کہہ رہے ہیں؟ اسلام کی کو حق ثابت کرنے کے لیے کہ ہماری لڑائی قوم کی بنیاد پہ نہیں ہے. کہیں یہ نہ سمجھا عرب کو اجمیوں پر حکومت کا شوق ہو گیا ہے، اگر ہوتا تو میں جنگ کا کمانڈر نہ ہوتا. ترون العرب یطیعوننی، تم دیکھ رہے ہو کہ عرب کس کی اطاعت کر رہے ہیں، جو کبھی اپنے پیرل نہیں مانتے تھے کسی کو، آج مجھے انہوں نے کمانڈر بنایا ہوا ہے. مجھے اور صحابہ بہت ساری جگہوں پہ حضرت سلمان فارسی کو مسجد اپنے نماز میں امام بنایا کرتے تھے کہ آپ صحابی رسول ہیں، آپ صاحب علم ہیں، آپ امامت کریں گے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ یہ عصبیت اسلام میں نہیں ہے، مسلمانوں میں آ گئی عصبیت، عربی اجمی کا اور یہ فلانا ڈمکانا اور وہ بہت. تو اور یہی وجہ ہے کہ عرب اسرائیل کی جنگ میں اللہ کی طرف سے مدد نہیں آ رہی، کیونکہ اللہ نے کب کہا ہے کہ میں عرب کی مدد کروں گا؟ اللہ نے کہا اسلام کا لیبل لگاؤ گے تو کیا ہوگا؟ مسلمانوں کی اور یہودیوں کی جنگ ہے، پھر دیکھو اللہ مدد کرے گا، کیوں نہیں کرے گا انشاءاللہ. اللہ نے تو یہودیوں کے مقدر میں ذلت لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا؟ لیکن اللہ قوم کی مدد کرے گا تو لوگ کہیں گے، دیکھو عرب کہیں گے دیکھو اللہ ہمارے ساتھ ہے. اللہ آپ کے ساتھ نہیں ہے، اللہ اسلام کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے نا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت کو دنیا میں عام کیا ہے اور اسلام ہی کے ساتھ ہے. ہاں، نکاح میں کفات کا جو مسئلہ ہے